वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खबरों के पहले नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को पाकिस्तान के वजीर आजम की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए पर बातचीत की गई। दोहा में आज पीर के दिन कतर की सरपरस्ती में जमहूरिया चाड के हरीफ फरीकों के दरमियान अमन मुआहदे पर दस्तखत किए जा रहे हैं। फलस्तीनी तहरीक अल जिहाद उल इस्लामी और इसराइल के दरमियान दो तरफा जामे फायरबंदी का आगाज कल रात से हो चुका है। और अंडर 20 अरब कप फुटबॉल के फाइनल मैच में कल रात सऊदी अरब ने मिस्र की टीम को हराकर टाइटल जीत लिया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को पाकिस्तान के वजीर आजम जनाब शहबाज शरीफ की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के तरीकों के अलावा ताज़ा तरीन इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया सोमालिया के सदर जनाब हसन शेख महमूद के नाम एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया, जिसका ताल्लुक दो तरफा ताल्लुकात और उनको मजबूत करने के ज़राए से है। सोमालिया में कतर के सफीर जनाब हसन बिन हमजा हाशिम ने सदर के साथ एक मुलाकात के दौरान ये पैगाम उनके हवाले किया। दोहा में आज पीर के दिन कतर की सरपरस्ती में चाड के हरीफ ग्रुप दोहा अमन मुआहदे और चाड में मुजव्वज़ा जामे कौमी बातचीत में शिरकत के लिए एक समझौते पर दस्तखत कर रहे हैं। ये मुआहिदा गुज़िश्ता 5 माह से दोहा में जारी मुज़ाकरात का नतीजा है, जिसमें इलाकाई और आलमी फरीकों ने भी हिस्सा लिया। आज मुआहिदे पर दस्तखत की तकरीब में चाड की अबूरी हुकूमत का मुज़ाकराती वफ़द, अपोजिशन ग्रुपों के नुमाइंदे, अफ्रीकी यूनियन के नुमाइंदे और मुतअद्दिद आलमी और इलाकाई तंजीमों और कई मुल्कों के नुमाइंदे शिरकत करेंगे। इस समझौते से चाड के दारुल हुकूमत अंजरमीना में मुजव्वज़ा कौमी जामे बातचीत के आगाज के लिए भी राह हमवार होगी, जिसका मकसद जामे कौमी मुसालहत का हुसूल है। याद रहे कि कतर ने गुज़िश्ता मार्च के महीने में चाड की अबूरी फौजी काउंसिल और अपोजिशन ग्रुपों के नुमाइंदों के दरमियान मुज़ाकरात की मेज़बानी शुरू की थी। ये कतर का वो इलाकाई और आलमी किरदार है जिसके तहत वो सालिसी और तनाज़ात को फैलने से रोकने के लिए बुनियादी ज़मीन फराहम करता है। जमहूरिया चाड में कौमी मुसालहत के लिए कतर की जानिब से मुज़ाकरात की सरपरस्ती से अमन व इस्तेहकाम कायम करने के हवाले से कतर के किरदार और उसकी कोशिशों का अंदाजा होता है। सूडान के नामजद वज़ीर ख़ारजा जनाब अली सादिक ने गुज़िश्ता चंद माह के दौरान जमहूरिया चाड में अमन के क़याम के लिए कतर की कोशिशों की तारीफ की है। सूडान की न्यूज़ एजेंसी ने जनाब सादिक का बयान नकल करते हुए कहा कि दोहा में चाड के फरीकों के दरमियान मुजव्वज़ा अमन समझौते पर दस्तखत सूडान के लिए भी अहम है, क्योंकि जोग्राफियाई तौर पर दोनों पड़ोसी मुल्क हैं और कबीले भी मुश्तरक हैं और इसके असरात खित्ते के इस्तेहकाम पर भी पड़ेंगे। फलस्तीन की तहरीक अल जिहाद उल इस्लामी ने ऐलान किया है कि इसराइल के साथ उसकी फायरबंदी का आगाज मकामी वक्त के मुताबिक कल रात के 11:30 बजे से हो चुका है। तहरीक ने मिस्र की कोशिशों का खैर मकदम करते हुए जोर देकर कहा कि इसराइल की जानिब से अगर कोई नई जारहियत की गई तो वो जवाबी कार्रवाई का हक महफूज रखती है। उधर इसराइली वजीर आजम के दफ्तर से भी कहा गया है कि मकामी वक्त के मुताबिक रात 11:30 से फायरबंदी पर अमल दरामद शुरू किया जा चुका है। ये फायरबंदी मिस्र की कोशिशों से अंजाम पाई है। जंगबंदी के समझौते में कहा गया है कि मिस्र जेल में बंद बस्साम अस्सादी नामी कैदी की जल्द अज जल्द रिहाई की कोशिश करेगा। इसी तरह एक और कैदी अवाविदा की रिहाई और उसके इलाज के लिए काम करेगा। कतर के नायब वजीर आजम और वजीर खारजा के मुशीर और वजारत खारजा के तर्जुमान जनाब डॉक्टर माजिद बिन मोहम्मद अल अंसारी ने कहा कि कशीदगी को कम करने और बिल आखिर फायरबंदी तक पहुंचने में कतर ने फैसला कुन किरदार अदा किया है।
واضح ہے کہ فائر بندی کا یہ سمجھوتا اسرائیل کے 3 دنوں تک جاری رہنے والے وحشیانہ حملے کے بعد ہوا ہے، جس کے دوران عورتوں اور بچوں سمیت 43 شہری شہید اور 300 سے زائد زخمی ہو گئے تھے۔ اس کے علاوہ متعدد عمارتیں تباہ ہو گئیں اور گزرگاہیں بند کر دی گئیں، جس کی وجہ سے غزہ میں ہیلتھ کیئر کے مسائل اور سماجی بحران پیدا ہو گیا۔ غزہ پر اسرائیلی حملے کے دوران مسجد اقصی پر بھی یہودی آباد کاروں کی چڑھائی جاری رہی اور اسرائیلی پولیس کی سخت حفاظت میں درجنوں یہودی آباد کار مسجد اقصی کے کمپاؤنڈ میں داخل ہو گئے۔ قطر کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں ان واقعات کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ یہ اشتعال انگیز حرکتیں مسجد اقصی کی قانونی اور تاریخی حیثیت بدلنے کی لگاتار کوششوں کا حصہ ہیں۔ بیان میں خبردار کیا گیا کہ غزہ پر حملے کے ساتھ ساتھ مسجد اقصی کی بے حرمتی کے واقعات سے کشیدگی اور تشدد میں خطرناک حد تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ وزارت خارجہ نے عالمی برادری سے اپیل کی کہ وہ بیت المقدس اور دیگر مقدس مقامات کے حوالے سے اپنی قانونی اور اخلاقی ذمہ داریاں پوری کرے اور قابض اسرائیل کی جانب سے اس تنازع کو مذہبی جنگ میں بدلنے کی کوششوں پر روک لگائے۔ بیان میں ایک بار پھر مسئلہ فلسطینی عوام کے جائز حقوق اور 1967 کی حدود کے اندر ان کی آزاد ریاست کے قیام کے حق، جس کا دارالحکومت مشرقی بیت المقدس ہو، کے حامی قطری موقف کو دہرایا گیا ہے۔ فلسطین کے صدر کے دفتر نے فلسطینی عوام، مقدس مقامات اور غزہ پٹی پر اسرائیل کے خطرناک حملے کی مذمت کی ہے۔ اس سے پہلے فلسطینی وزیر اعظم محمد اشتیاق نے عالمی برادری سے اپیل کی تھی کہ وہ غزہ پر اسرائیلی حملے کو روکنے میں مدد کرے۔ اس اپیل کے دوران فلسطینی وزیر اعظم نے ان چھوٹے بچوں کی تصویریں اٹھا رکھی تھیں جو اسرائیلی بمباری میں شہید ہو گئے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل جناب انتونیو گوتریش نے غزہ پر اسرائیلی حملے کے خاتمے کے لیے ہونے والی جنگ بندی کے سمجھوتے کا خیر مقدم کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ترجمان جناب اسٹیفن دوجاریک نے ایک بیان میں کہا کہ یو این او کے سیکریٹری جنرل نے تمام فریقوں سے اپیل کی ہے کہ وہ غزہ میں فائر بندی کے معاہدے کی پابندی کریں۔ جناب گوتریش نے کہا کہ اقوام متحدہ متعلقہ بین الاقوامی قراردادوں، بین الاقوامی قانون اور گزشتہ معاہدوں کی روشنی میں اس مسئلے کے 2 ریاستی حل کے فارمولے کی پابند ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ امریکہ کی ریاست اوہایو کے شہر سنسناٹی میں فائرنگ کے ایک واقعے میں 9 افراد زخمی ہو گئے۔ شہر کے اعلی معاون پولیس اہلکار مائک جون نے بتایا کہ حملہ آور فائرنگ کے بعد جائے واردات سے فرار ہو گیا۔ افسر کے مطابق زخمیوں میں کسی کی بھی حالت تشویشناک نہیں ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ ماہ اپریل سے امریکہ کی کئی مختلف ریاستوں میں 40 افراد ہلاک اور دیگر 80 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ انڈر 20 عرب کپ فٹ بال کے فائنل میں کل رات سعودی عرب نے مصر کو پینلٹیز میں 3 کے مقابلے 5 گول سے ہرا کر تیسری بار یہ ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ یہ ٹورنامنٹ سعودی عرب کے شہر ابہا میں منعقد کیا گیا۔ فائنل کے اصل اور اضافی وقت میں دونوں ٹیموں نے ایک گول کیا، جس کے بعد پینلٹیز کے ذریعے فیصلہ کیا گیا۔ سعودی عرب کی انڈر 20 فٹ بال ٹیم اس سے قبل 1983 اور 2021 میں بھی یہ خطاب جیت چکی ہے۔ پاکستان کے ارشد ندیم نے کامن ویلتھ گیمز 2022 میں زخمی ہونے کے باوجود شاندار کارکردگی دکھاتے ہوئے 60 سال کے بعد ٹریک اینڈ فیلڈ میں پاکستان کو پہلا گولڈ میڈل جتا دیا۔ ارشد ندیم نے 90.18 میٹر دور جیولن پھینک کر کامن ویلتھ گیمز کا نیا ریکارڈ بھی اپنے نام کر لیا۔ بھارت کی نوجوان باکسر نکھت زری نے کامن ویلتھ گیمز میں 50 کلو گرام کی کیٹیگری میں گولڈ میڈل جیت لیا، جس کے بعد بھارت 17 طلائی تمغوں کے ساتھ میڈل ٹیلی میں 5ویں نمبر پر آ گیا ہے۔ آسٹریلیا 61 گولڈ میڈلز کے ساتھ ٹاپ پر ہے۔ ویسٹ انڈیز اور بھارت کے درمیان کھیلی گئی 5 T20 میچوں کی سیریز مہمان بھارت نے 1 کے مقابلے 4 میچوں سے جیت لی ہے۔ سیریز کے آخری مقابلے میں کل میزبان ٹیم 189 رنز کے ٹارگٹ کا پیچھا کرتے ہوئے صرف 100 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ نئے فاسٹ بالر ارشدیپ سنگھ کو پلیئر آف دی سیریز اور اکشر پٹیل کو مین آف دی میچ قرار دیا گیا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔
صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کو پاکستان کے وزیر اعظم کی جانب سے ایک ٹیلی فون کال موصول ہوئی جس کے دوران دو طرفہ تعلقات اور ان کو مستحکم کرنے کے ذرائع پر بات چیت کی گئی۔ دوحہ میں آج پیر کے دن قطر کی سرپرستی میں جمہوریہ چاڈ کے حریف فریقوں کے درمیان امن معاہدے پر دستخط کیے جا رہے ہیں۔ فلسطینی تحریک الجہاد الاسلامی اور اسرائیل کے درمیان دو طرفہ جامع جنگ بندی کا آغاز کل رات 11:30 بجے سے شروع ہو چکا ہے۔ انڈر-20 عرب کپ فٹ بال کے فائنل میچ میں کل رات سعودی عرب نے مصر کو ہرا کر تیسری بار ٹائٹل جیت لیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون انتخاب عالم اور محمد حسن سوڈانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ ہمارا دوسرا بلیٹن شام 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ سنتے رہیے FM 107۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔